قادمة في السجائم ديوان حضور دين وجب الارشاد ما فعل جوابت بني موجب جوابت وجب الارشاد ما فعل جوابت بني موجب جوابت وجب الاسلام ما فعل جوابت بني موجب جوابت وجب الاسلام ما فعل جوابت بني موجب جوابت آبادی میں پھر سجائی بیٹھے دیوانِ حضور دے سنے آبادی میں پھر سجائی بیٹھے دیوانِ حضور دے سنے آبادی میں پھر سجائی بیٹھے Yeah.